12 अक्टूबर सन 1999 PIA की एक फ़्लाइट कोलंबो से श्रीलंका सफ़र कर रही है। PK-805 में उस वक़्त 198 मुसाफिर सवार थे और उन 198 मुसाफिरों में औरतों और बच्चों समेत एक नहायत अहम शख्सियत भी सफ़र कर रही थी। वो अहम शख्सियत जनरल परवेज़ मुशर्रफ थे। जहाज़ के कप्तान कैप्टन सरवत को ज़मीन से एयर ट्रैफिक कंट्रोलर की तरफ से ये हदायत मिलती हैं कि आप जहाज़ को जिन्ना इंटरनेशनल एयरपोर्ट कराची पर लैंड नहीं करवा सकते। लिहाजा बेहतर यही है कि आप जहाज़ को किसी करीबी मुल्क या किसी और एयरपोर्ट पर लैंड करवा लें। जिस लम्हे एयर ट्रैफिक कंट्रोलर से कैप्टन सरवत को ये हदायत मिल रही होती हैं, उस वक़्त तक PTV से जनरल परवेज़ मुशर्रफ की बरतरफी की खबरें ऑन एयर हो चुकी होती। दूसरी दफ़ा ये खबर ऑन एयर होने से पहले एक मेजर की कमांड में कुछ फौजी जवानों ने PTV के न्यूज़ रूम पर कब्जा कर लिया। न्यूज़ रूम पर कब्जा कर लेने का मकसद परवेज़ मुशर्रफ की बरतरफी की खबरों को दोबारा से नशर होने से रोकना था। PTV के MD जनाब यूसुफ बेग मिर्ज़ा ने उसी वक़्त एक कॉल वज़ीर आज़म हाउस की कि एक मेजर जो अपने मुसल्लह फ़ौजी जवानों के साथ PTV पर मौजूद है, वो इस खबर को नशर होने से रोक रहा है। हालात गंभीर हो गए हैं। 12 अक्टूबर 1999 की उस शाम 6 बजे से रात 9 बजे के दरमियान नहायत अहम वाक़यात पेश आए, जिन्होंने पाकिस्तान के मुस्तकबिल पर बहुत गहरे नकूश छोड़े। अगर आप जानना चाहते हैं कि 12 अक्टूबर 1999 की फ़ौजी बगावत कैसे हुई और कौन कौन से अहम वाक़यात उस दौरानिये में हुए, तो हमारे साथ रहिए। हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सामीन, जब PTV के MD मिस्टर यूसुफ बेग मिर्ज़ा ने वज़ीर आज़म हाउस कॉल की, तो वज़ीर आज़म हाउस पर उनकी कॉल नवाज़ शरीफ के साहबजादे हसन नवाज़ ने अटेंड की। MD ने उन्हें बताया कि इस वक्त PTV के न्यूज़ रूम पर एक मेजर मौजूद है जो चाहता है कि परवेज़ मुशर्रफ की बरतरफी की खबर को ऑन एयर ना किया जाए। जिस पर हसन नवाज़ ने बताया कि इस वक्त वज़ीर आज़म हाउस में नव मुंतखब चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल ज़ियाउद्दीन भट्ट और नव मुंतखब चीफ ऑफ जनरल स्टाफ जनरल अकरम मौजूद हैं और वो इस तमाम मामले को सुलझाने की मुकम्मल कोशिश कर रहे हैं। बहुत जल्द मामला हल हो जाएगा। आपको वज़ीर आज़म हाउस की तरफ से जो हदायत दी गई हैं, आप उन हदायत पर अमल करें, सख्ती से अमल करें। अगर इस दौरान आपकी जान भी चली जाए तो आप समझें कि आप शहीदों में शामिल हैं। फ़ोन बंद कर दिया गया, लेकिन MD PTV यूसुफ बेग की तरफ से मुसलसल परेशानी में कई दफ़ा कॉल वज़ीर आज़म हाउस मिलाई गई और एक ही तरह का जवाब मिला। ऐसे में ये खबर वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ को मिली तो उन्होंने अपने मिलिट्री सेक्रेटरी ब्रिगेडियर जावेद को इस काम पर मामूर किया कि वो अभी PTV जाएं और वहां जाकर हालात को अपने हाथों में ले लें। ब्रिगेडियर जावेद वहां से सीधा PTV पहुंचे। PTV के न्यूज़ रूम में उनका सामना उसी मेजर से हुआ। मेजर को उन्होंने PTV से निकल जाने का कहा। मेजर ने बताया कि वो इस वक्त उनकी कमांड में नहीं है, वो 111 ब्रिगेड से है और उनका बॉस कोई और है। जो अहकामात उन्हें अपने कमांडर की तरफ से मिले हैं, वो मेजर उन्हीं अहकामात को पूरा कर रहा है। जिस पर ब्रिगेडियर जावेद ने उस मेजर पर अपना पिस्तौल तान लिया। पिस्तौल तानने की देर थी कि मेजर के साथ मौजूद फौजी जवानों ने अपना असलहा ब्रिगेडियर जावेद पर तान लिया। मेजर इस सारे मामले की संगीनी को भांप गया। उसने समझदारी का सबूत दिया और अपने ही साथियों को हथियार फेंकने का कह दिया। हथियार फेंकने की देर थी कि वहां पर मौजूद एलीट फोर्स के कुछ जवानों ने आगे बढ़कर उन हथियारों को अपने कब्जे में ले लिया और मेजर समेत उन तमाम जवानों को PTV के एक कमरे में बंद कर दिया।
پی ٹی وی کے نیوز روم سے بریگیڈیئر جاوید کی جانب سے اسی وقت وزیر اعظم ہاؤس کال ملائی گئی اور انہیں سب اوکے کی رپورٹ دی گئی کہ پی ٹی وی پر اس وقت حالات قابو میں ہیں۔ پی ٹی وی کے عملے کو دوبارہ سے پرویز مشرف کی برطرفی کی خبر نشر کرنے کا کہا گیا۔ اس وقت شام کے 6 بج چکے تھے۔ جنرل جاوید وہاں سے واپس چلے گئے۔ تمام لوگوں نے یہ سمجھا کہ فوجی بغاوت کا سر کچل دیا گیا ہے، لیکن اتنے میں ایم ڈی پی ٹی وی کو یہ اطلاع ملی کہ 2 فوجی ٹرک فوجی جوانوں سے بھرے ہوئے پی ٹی وی کی عمارت میں داخل ہو چکے ہیں اور فوجی جوان چھلانگیں لگاتے ہوئے پی ٹی وی کے نیوز روم تک پہنچ گئے۔ انہوں نے آتے ہی پی ٹی وی کی ٹرانسمیشن سسپینڈ کر دی۔ نشریات معطل ہو جانے کے بعد پی ٹی وی پر مسلسل ملی نغمے اور ملی ترانے بجنا شروع ہو گئے۔ پی ٹی وی کی عمومی نشریات کو بند کر دیا گیا، یہاں تک کہ روایتی 9 بجے کے خبرنامے کو بھی معطل کر دیا گیا۔ پورے پاکستان میں عوام میں بے چینی پھیل گئی کہ ایسی کیا بات ہے جس کی وجہ سے پی ٹی وی کی نشریات پر مسلسل قومی ترانے بج رہے ہیں اور عمومی نشریات معطل ہیں۔ لوگوں نے اپنی قیاس آرائیاں شروع کی۔ کسی نے کہا کہ لگتا ہے انڈیا نے پاکستان پر حملہ کر دیا ہے، کسی نے کہا ہو سکتا ہے مارشل لا نافذ ہو چکا ہو، کسی نے کہا ہو سکتا ہے حکومت کا تختہ الٹ دیا گیا ہو۔ ایم ڈی پی ٹی وی حالات کی نزاکت کو سمجھتے ہوئے پیچھے ہٹ گئے۔ یہ خبر وزیر اعظم ہاؤس میں وزیر اعظم نواز شریف تک پہنچی تو انہیں بھی اس وقت حالات کے بہت زیادہ گمبھیر ہونے کا پتہ چلا۔ اس وقت نو منتخب چیف آف آرمی سٹاف نے اپنے کور کمانڈر کراچی جنرل عثمانی کو کال کی اور انہیں کہا کہ وہ جنرل پرویز مشرف کے جہاز کے لینڈ ہوتے ہی پروٹوکول کے ساتھ جنرل پرویز مشرف کو آرمی ہاؤس کراچی لے جائیں۔ انہوں نے جنرل عثمانی کو یہ بھی بتایا کہ مجھے ترقی دے کر چیف آف آرمی سٹاف بنا دیا گیا ہے، جنرل پرویز مشرف کو ریٹائر کر دیا گیا ہے۔ 6:30 سے 7:30 بجے کے درمیان حالات بدل چکے تھے۔ نواز شریف اور نو منتخب چیف آف آرمی سٹاف جنرل ضیاء الدین بٹ یہ جانتے تھے کہ مشرف اور ان کے حامی دوستوں کا گروپ حرکت میں آ چکا ہے اور کسی بھی لمحے فوجی بغاوت کا باقاعدہ آغاز ہو سکتا ہے۔ لہٰذا جنرل ضیاء الدین نے اسی وقت جنرل عثمانی کو کال کی کہ وہ اب مشرف کو پروٹوکول دینے کی بجائے گرفتار کر کے آرمی ہاؤس کراچی لے جائیں گے، جس پر جنرل عثمانی نے اس موقع پر یس سر کہا۔ وزیر اعظم اور نو منتخب چیف آف آرمی سٹاف جنرل ضیاء الدین کی طرف سے جنرل عثمانی کو واضح ہدایات مل چکی تھی، لیکن اس کال سے پہلے جنرل مظفر عثمانی کو ایک اور کال بھی آئی۔ یہ کال جنرل عزیز کی تھی۔ جنرل عزیز سابقہ چیف آف جنرل سٹاف تھے۔ انہوں نے کال کر کے جنرل مظفر عثمانی سے پوچھا کہ وہ کس کے ساتھ ہیں، کیا وہ مشرف کے ساتھ ہیں یا جنرل ضیاء الدین کے ساتھ؟ جنرل مظفر عثمانی نے اس پر جواب دیا کہ وہ مشرف کے ساتھ ہیں۔ جنرل عزیز جنرل مظفر عثمانی کی اس بات سے مطمئن ہو گئے، انہوں نے فون بند کر دیا۔ ان دونوں ٹیلی فون کالز کے ساتھ ایک اور فون بھی جنرل عثمانی کو آیا۔ وہ بھی ایک نہایت اہم شخصیت اور مشرف کے وفادار ساتھی تھے، جو کور کمانڈر راولپنڈی جنرل محمود تھے۔ جنرل محمود نے بھی جنرل عثمانی کو کال کر کے اسی بابت پوچھا کہ وہ کیا کرنے جا رہے ہیں۔ جنرل عثمانی نے جواب دیا وہ مشرف کے ساتھ ہیں اور مشرف کو پروٹوکول کے ساتھ ریسیو کرنے جا رہے ہیں۔ جنرل محمود ان کی اس بات سے مطمئن ہو گئے۔ جنرل محمود، جنرل عزیز اور جنرل شاہد یہ جانتے تھے کہ اس وقت جنرل مظفر عثمانی سب سے اہم کردار ہیں جو مشرف کو وہاں سے پروٹوکول کے ذریعے بھی لا سکتے ہیں، اور دوسری صورت یہ بھی ہو سکتی ہے کہ جنرل عثمانی حکومتی احکامات پر عمل درآمد کرتے ہوئے جنرل مشرف کو گرفتار کرے اور آرمی ہاؤس کراچی ٹرانسفر کر دے۔ اب کی بار فون کرنے کی باری جنرل مظفر عثمانی کی تھی۔ انہوں نے ملیر گیریزن فون ملایا اور جنرل افتخار کو اپنے مسلح جوانوں کے ساتھ جناح انٹرنیشنل ایئرپورٹ کراچی پہنچنے کا کہا۔ جنرل افتخار کو یہ حکم دیا گیا
کہ وہ کراچی جناح انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے ایئر ٹریفک کنٹرول روم کا کنٹرول اپنے قابو میں لے لیں۔ جنرل افتخار اپنے مسلح جوانوں کے ساتھ فوراً سے بیشتر جناح انٹرنیشنل ایئرپورٹ کراچی پر پہنچے اور وہاں پر ایئر ٹریفک کنٹرول روم کا کنٹرول اپنے ہاتھوں میں کرنے کی کوشش کی۔ اس سارے دورانیے میں وزیر اعظم نواز شریف مسلسل اپنے ڈی جی سول ایوییشن امین اللہ اور ساتھ میں اپنے پی آئی اے کے چیئرمین شاہد خاقان عباسی سے بھی مسلسل رابطے میں تھے۔ انہوں نے شاہد خاقان عباسی اور ڈی جی سی اے اے کو یہ کہا کہ کسی صورت بھی مشرف کا جہاز کراچی انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر لینڈ نہیں کرنا چاہیے۔ شاہد خاقان عباسی نے حکومتی احکامات کے ذریعے سندھ پولیس کو حرکت میں آنے کا کہا۔ سندھ پولیس بھی فوراً سے بیشتر کراچی ایئرپورٹ پر پہنچ گئی، اپنے ساتھ فائر بریگیڈ کی 3 گاڑیاں لائی اور ان 3 گاڑیوں کو انہوں نے جہاز کے رن وے کے اوپر لا کر روک دیا۔ یوں مشرف کا راستہ بند کرنے کی کوشش کی گئی۔ جہاز کے کپتان کیپٹن ثروت کو یہ ہدایات نیچے سے ایئر ٹریفک کنٹرول روم کی طرف سے ملی تھی کہ وہ جہاز کو مسقط، عمان یا دبئی کہیں بھی لینڈ کروا سکتے ہیں۔ ان کے سامنے 3 آپشن رکھے گئے کہ وہ اپنے جہاز کو بھارتی شہر احمد آباد لے جائیں یا پھر وہ ایران چلے جائیں، یا بہتر ہے کہ وہ نواب شاہ کے ایئرپورٹ پر لینڈ کریں، ری فیولنگ کریں اور اس کے بعد پھر کسی اور ملک کسی ایئرپورٹ پر جا کر اپنے جہاز کو لینڈ کروائیں۔ جہاز کو پاکستان میں رکنے کی اجازت نہیں ہے۔ یہ تینوں آپشن جہاز کے کپتان نے جنرل پرویز مشرف کے سیکرٹری بریگیڈیئر ندیم تاج کی مدد سے جنرل پرویز مشرف تک پہنچائیں۔ جنرل پرویز مشرف وہاں اپنے جہاز کی سیٹ سے اٹھ کر کاکپٹ میں چلے گئے۔ کاکپٹ میں پہنچ کر انہوں نے نیچے ایئر ٹریفک کنٹرول سے رابطہ کرنے کے لیے پائلٹ کو کہا۔ جہاز کے پائلٹ نے رابطہ کرنے کی کوشش کی تو خوش قسمتی سے اس وقت تک نیچے جنرل افتخار اپنے مسلح فوجی جوانوں کی مدد سے ایئر ٹریفک کنٹرول روم پر اپنا کنٹرول جما چکے تھے۔ مشرف کا زمین پر رابطہ ہوا تو اس وقت اس کی بات جنرل افتخار سے ہوئی۔ جنرل افتخار کی آواز کو جنرل پرویز مشرف نے پہچان لیا، لیکن پھر بھی کسی سازش کا راستہ روکنے کے لیے جنرل پرویز مشرف نے جنرل افتخار سے کچھ مشکل سوالات کیے۔ ان میں سے ایک سوال یہ تھا کہ میرے پالتو کتوں کا نام کیا ہے؟ جنرل افتخار نے کوئی لمحہ ضائع کیے بغیر فوراً سے بتایا ڈاک اینڈ بڈی، جس پر جنرل پرویز مشرف کے چہرے پر ایک مسکراہٹ پھیل گئی۔ انہوں نے جنرل افتخار کو کہا کہ ہمارے پاس اس وقت جہاز میں صرف 20 منٹ کا فیول ہے، ہم کسی بھی قریبی ایئرپورٹ پر لینڈ نہیں کر پائیں گے، آپ ہمارے لینڈنگ کے لیے جناح انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے رن وے کو صاف کروائیں۔ فائر بریگیڈ کی کھڑی ہوئی 3 گاڑیوں کو فوج کے اسلحے کے زور پر رن وے سے ہٹا دیا گیا۔ جنرل پرویز مشرف کا طیارہ تھوڑی ہی دیر میں رن وے پر لینڈ کر گیا۔ جب طیارے نے زمین پر لینڈ کیا تو اس وقت طیارے میں صرف اگلے 3 منٹ کی پرواز کا فیول باقی بچا تھا۔ جنرل مظفر عثمانی پرویز مشرف کو ریسیو کرنے کے لیے ان کے جہاز کے باہر کھڑے تھے۔ پرویز مشرف چونکہ پچھلے کافی وقت سے جہاز کے اندر موجود تھے، لہٰذا زمینی حقائق سے تھوڑا بہت انجان تھے۔ ان کے چہرے پر ایک خوف نظر آ رہا تھا کہ جنرل عثمانی کے آنے کی نیت کیا ہو سکتی ہے، کیونکہ ان کی بات تو جنرل افتخار سے ہوئی تھی۔ جنرل عثمانی نے جنرل پرویز مشرف کی طرف دیکھا اور کہا، جنرل صاحب، مجھے آپ کی گرفتاری کے آرڈر دیے گئے ہیں، لیکن آپ میرے ساتھ آرمی ہاؤس کراچی تشریف لائیں گے کیونکہ میرے لیے ابھی بھی آپ چیف آف آرمی سٹاف ہیں۔ جنرل پرویز مشرف کے چہرے پر ایک دفعہ پھر فاتحانہ مسکراہٹ پھیل گئی۔ جنرل پرویز مشرف نے اسی وقت جنرل محمود سے رابطہ کیا اور اسے بتایا کہ کسی کو بھی ملک سے بھاگنے کی اجازت مت دینا۔ جنرل پرویز مشرف کا اشارہ نواز شریف اور ان کی فیملی اور ان کی سیاسی پارٹی کے لوگوں کی طرف تھا۔ بغاوت کا پہلا حصہ کراچی میں جنرل مظفر عثمانی کی مدد سے مکمل ہو چکا تھا۔
ऐन उसी दौरानिए में दूसरा सीन रावलपिंडी में चल रहा था, जब कर्नल शाहिद 111 ब्रिगेड के वो कर्नल जो वज़ीर आज़म की हिफाजत पर मामूर थे, उन्होंने ही वज़ीर आज़म हाउस का घेराव किया। वज़ीर आज़म हाउस में ज़बरदस्ती दाखिल हुए। वज़ीर आज़म के गार्ड्स ने उन्हें रोकने की कोशिश की तो फौजी असलहे के ज़ोर पर उन गार्ड्स को भी ज़ेर कर लिया गया और गिरफ्तार कर लिया गया। कर्नल शाहिद जब वज़ीर आज़म हाउस के बरामदे में पहुंचे तो उन्होंने देखा कि वहां पर नवमुंतखब चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल ज़ियाउद्दीन भट्ट और नए मुंतखब चीफ ऑफ जनरल स्टाफ जनरल अकरम भी मौजूद हैं। जनरल ज़ियाउद्दीन ने कर्नल शाहिद को कहा कि क्या आप वज़ीर आज़म हाउस की हुर्मत को नहीं जानते? आप यहाँ कैसे दाखिल हो सकते हैं? आपको अपने इस अमल का जवाब देना पड़ेगा। कर्नल शाहिद ने कहा, बेहतर है आप मेरे बॉस से बात करें। मेरा कमांडर कोर कमांडर रावलपिंडी है। जनरल अकरम ने जनरल महमूद को कॉल मिलाई और कहा कि नए मुंतखब चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल ज़ियाउद्दीन भट्ट कल अपना हलफ उठाएंगे, जिस पर जनरल महमूद ने एक नहायत तारीखी जुमला बोला। कहा, जनरल ज़ियाउद्दीन को कहो कि वो ये बात हमेशा के लिए भूल जाए। ये कहकर जनरल महमूद ने फ़ोन बंद कर दिया। वज़ीर आज़म के कमांडो गार्ड्स ने हथियार फेंक दिए। इसी तरह जनरल ज़ियाउद्दीन और जनरल अकरम के गार्ड्स ने भी हथियार फेंक कर कर्नल शाहिद की साइड ले ली। हालात बदलते हुए देखकर कर्नल शाहिद ने जनरल ज़ियाउद्दीन और जनरल अकरम को वज़ीर आज़म के सेक्रेटरी ब्रिगेडियर जावेद के साथ एक कमरे में बंद कर दिया। इसी दौरान जनरल महमूद वज़ीर आज़म हाउस आ गए। उनके साथ मुसल्ला जवान और फौज की एक भारी नफरी थी। उन्होंने आते ही वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को कहा कि आपको गिरफ्तार किया जाता है। आपने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल परवेज़ मुशर्रफ के तैयारे को अगवा करने की कोशिश की है। आप हमारे साथ चलेंगे। नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ को गाड़ी में बिठाकर 10 कोर ले जाया गया। वहां रात गए। उनके सामने एक तहरीर रखी गई और बताया गया कि ये असम्बलियां तोड़ने की समरी है, आप इस पर दस्तखत कर दें। नवाज शरीफ ने कहा, ये काम तुम्हें मेरी लाश पर से गुजर कर करना पड़ेगा। वज़ीर आज़म को धमकियां दी गईं और बताया गया कि अब इसके नतायज नहायत बुरे होंगे। फौजी बगावत कामयाब हो चुकी थी। जनरल परवेज़ मुशर्रफ पाकिस्तान के स्याह सफ़ेद का मालिक बन चुका था। आइन को रद्दी का टुकड़ा समझ के टोकरी में फेंक दिया गया और मुल्क पर मार्शल लॉ नाफिज कर दिया गया। जिस वक़्त वज़ीर आज़म को वज़ीर आज़म हाउस से गिरफ्तार किया गया, उस वक़्त उनके साथ उनके भाई शहबाज शरीफ और साथी सैफुर रहमान मौजूद थे। चौधरी निसार भी वहां मौजूद थे, लेकिन जनरल महमूद की आमद से थोड़ी देर पहले उन्होंने वज़ीर आज़म हाउस से निकल जाने में ही आफियत जानी। हुकूमत का तख्ता उलट देने के बाद मुल्क में फौजी आमरीत का निफाज हो गया। कारगिल की जंग आखिरकार एक फौजी बगावत पर ख़त्म हुई। कारगिल की जंग और उसके नतायज पर इंडिया में एक इंक्वायरी कमीशन तश्कील दिया गया, जिसकी रिपोर्ट के बाद वहां पर बहुत से फौजी एहलकारों को अपनी नौकरी से हाथ धोना पड़े, लेकिन ऐसी कोई इंक्वायरी पाकिस्तान में अमल में ना आई। हत्ता के मौजूदा रिकॉर्ड को भी ज़ाया और तलफ कर दिया गया। पाकिस्तान में आमरीत के एक नए दौर का आगाज़ हो चुका था और साथ में ही एक नई सदी का भी आगाज़ हो रहा था। मुल्क में आमरीत आइन से गद्दारी कर चुकी थी और इस अमल ने मुल्क को नई सदी में बहुत बड़े बड़े चैलेंजेस के सामने लाकर खड़ा कर दिया था। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। मिलते हैं एक नई दिलचस्प वीडियो के साथ।